Everything calls on you, the Lord Most High. Allahul ladhi yahdina jami'an. Allahul ladhi na'tiz bihi jami'an. Allahu, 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 Allah, Allah. Wer hört unsere Gebete und schickt uns die Hilfe? Allahu, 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 Allah, Allah. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد بارك وسلم رب شرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي انتهائي محترم سامعين کرام ایک مرتبہ پھر پروگرام صدائے تکبیر میں ریڈیو انسپائر سے لائیو آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. رمضان المبارک کا یہ مقدس مطہر مہینہ اپنی آب و تاب کے ساتھ رحمتوں برکتوں کے ساتھ گزر رہا ہے. خوش قسمت ہیں وہ لوگ جو اس ماہ مبارک کی اس فضیلت اور اہمیت سے آگاہ ہیں اور پھر بتوفیق اللہ تعالی پوری کوشش بھی کرتے ہیں کہ وہ اس ماہ مبارک کے فیوز و برکات سے کما حق ہو مستفید ہوں. رمضان المبارک جہاں تزکیہ نفس، تطہیر باطن اور ایک فرد کی ذاتی اصلاح کی طرف توجہ مبذول کراتا ہے، وہاں اجتماعی طور پر معاشرے کے مفلوق الحال، پریشان حال اور دکھی لوگوں کے دکھوں پریشانیوں کو شیئر کرنے کا بھی مہینہ ہے، غم گساری کا مہینہ ہے. خود اپنے لیے زندہ رہ لینا یہ کوئی کمال والی بات نہیں ہے. جتنے بھی اللہ کے پیدا کردہ مخلوقات اس زمین پر سمندروں کی تہوں میں اور فضاؤں میں بھی اپنا وقت گزارتے ہیں، وہ بھی اپنی زندگی گزار لیتے ہیں، اپنے بچے پال لیتے ہیں. انسان کے اندر
اصل جو انسانیت کا معیار ہے وہ یہ ہے کہ دوسروں کے دکھوں، تکلیفوں اور پریشانیوں کو بھی شیئر کیا جائے۔ ہمارا دین اسلام الحمدللہ ثم الحمدللہ غم گساری کا دین ہے، دوسرے انسانوں کے جو معاملات دکھ، تکلیف، پریشانی کے ہوتے ہیں ان میں ان کو دلاسا دینا، اسب توفیق ان کی سپورٹ کرنا، ہیلپ کرنا اور ان کے ساتھ تعاون کرنا، یہ ہمارے دین کی بنیادی تعلیمات میں سے ہے۔ اسلام کا ایک بڑا اہم قانون جو مالی معاملات کے لحاظ سے بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے وہ ہے زکوٰۃ کا قانون۔ قرآن عزیز کی سورہ المومنون، اس کی جو پہلی چار آیات ہیں، اللہ کریم نے ارشاد فرمایا قد افلح المؤمنون، ایمان والے دین دنیا کی کامیابی پا گئے۔ فلاح کا مطلب ہوتا ہے کہ جس میں دین کی بھی کامیابی ہو، دنیا کی بھی کامیابی ہو۔ پھر اس کے بعد چند ایک اوصاف ان اہل ایمان کے قرآن عزیز کی سورہ جو مومنون ہے اس کے آغاز کے اندر بیان فرمایا گیا۔ پہلا وصف ارشاد فرمایا گیا الذین هم فی صلاتهم خاشعون، وہ جو اپنی نمازوں کے اندر خشوع و خضوع رکھنے والے ہیں، للہیت تقوی اور پرہیزگاری کے ساتھ نماز ادا کرنے والے ہیں۔ والذین هم عن اللغو معرضون، وہ جو ایسے کام جو بیہودگی والے ہیں ان سے اپنے آپ کو بچانے والے ہیں۔ اور تیسرا وصف یہ بیان کیا گیا الذین هم للزکات فاعلون، اور وہ لوگ جو زکوٰۃ کی ادائیگی کرنے والے ہیں۔ یعنی اس آیہ کریمہ کے اندر اس بات کو بیان کیا گیا کہ کامیاب ہونے والے لوگوں کے من جملہ اوصاف میں سے ایک وصف یہ ہے کہ وہ لوگ زکوٰۃ کی ادائیگی کرنے والے ہیں۔ اگر ہم لفظ زکوٰۃ سنتے رہتے ہیں، پڑھتے رہتے ہیں، اس کا لٹریری معنی دیکھیں کہ لغت کی کتابوں کے اندر زکوٰۃ کا معنی کیا ہے، کسی چیز کا پاک ہونا، ستھرا ہونا، کسی چیز کی عمدہ نشو نما ہونا، اور اس کے علاوہ دوسرا معنی کسی چیز کا انکریز ہونا، بڑھنا۔ پھر عربی لغت کے اندر جو زمین زرخیز ہوتی ہے اس کو بھی زکوٰۃ سے تعبیر کیا گیا ہے، اور ایک معنی اس کا ہے صالح اور نیک ہونا، پاک صاف ہونا، یہ بھی اس کے من جملہ معنی میں سے ایک ہے۔ یہ تو ہو گیا اس کے لفظی میننگز زکوٰۃ کے، جبکہ شریعت اسلامیہ میں زکوٰۃ ایک مالی عبادت ہے جو اسلامی شریعت نے کنڈیشنز رکھی ہیں ان کے مطابق یہ صاحب ایمان لوگوں کے اوپر فرض ہوتی ہے، اور پھر اس کی فرضیت کے بعد وہ اسپیسیفک ہیڈز ہیں، وہ مخصوص مصارف ہیں جن کے اوپر اس زکوٰۃ کو خرچ کیا جاتا ہے، یعنی اپنی مرضی سے نہیں بلکہ ان مخصوص مصارف کے اوپر، ان ہیڈز کے اوپر اس زکوٰۃ کا خرچ کرنا جو ہے وہ ضروری ہوتا ہے۔
زکات کو ٹیکس نہیں ہے، اور اگر کوئی حکومت ٹیکس لیتی بھی ہے تو وہ ٹیکس ایک علیحدہ چیز ہے، لیکن زکات پھر بھی آدمی کے اوپر فرض ہوتی ہے ٹیکس ادا کرنے کے بعد بھی، اس لیے کہ اس کے مخصوص مصارف ہیں کہ وہ مسلمان جو غریب ہیں، پریشان حال ہیں، دکھی ہیں، ان کی پریشانیوں کو، دکھوں کو دور کرنا، تاکہ معاشرے کے اندر دولت کی تقسیم میں ایک توازن آئے، ایک بیلنس آئے، جو بھوکے ننگے لوگ معاشرے کے اندر ہیں ان کے لیے آسانیاں پیدا ہوں، اور صاحب ثروت لوگ ان کے مال کی تطہیر ہو، پاکیزگی ہو، تو اس وجہ سے اس زکوٰۃ کو فرض کیا گیا ہے، اور اسلام نہیں چاہتا کہ معاشرے کے اندر لوگ پریشان حال ہوں، دکھی ہوں، صاحب ثروت لوگوں کے اوپر ایک اوبلیگیٹری ذمہ داری لگا دی کہ آپ نے ان لوگوں کے ساتھ ہیلپ کرنی ہے۔ ویسے بھی صدقات نافلہ کا بہت ثواب اجر بیان ہوا، قرآن کے اندر اس کا حکم ہوا، لیکن جو فرض ہیں واجبات مالی لحاظ سے، ان میں اہم ترین جو ہے وہ زکوٰۃ ہے، جس کی ادائیگی جو ہے وہ واجب ہے۔ اب زکوٰۃ کے حوالے سے اسلامک پوائنٹ آف ویو سے کچھ شرائط ہیں، کنڈیشنز ہیں، اگر وہ کنڈیشنز پائی جائیں گی تو زکوٰۃ فرض ہوگی۔ ان میں سے پہلی شرط ہے مسلمان ہونا۔ ظاہر ہے کہ زکوٰۃ ان لوگوں کے اوپر فرض ہے جو کہ مسلمان ہوں گے، اگر وہ مسلمان نہیں ہیں تو ان کے اوپر جو زکوٰۃ جو ہے وہ فرض نہیں ہوگی۔ اس کے بعد دوسری شرط ہے کہ آدمی کا عاقل ہونا۔ عاقل کا مطلب ہے کہ وہ آدمی سین ہو، وہ آدمی سینس رکھتا ہو، اور جس طرح کوئی آدمی خدا نہ خواستہ مجنون ہو جاتا ہے، ذہنی توازن کھو بیٹھتا ہے، تو ایسے لوگ جو ہیں وہ ان کے اوپر جو زکوٰۃ ہے اس کی فرضیت ساقط ہو جاتی ہے، اس لیے کہ اس کے ہوش و حواس ہی جب برقرار نہیں ہے تو پھر اس کے اوپر زکوٰۃ کی فرضیت جو ہے وہ کیسے۔ تو یہ ہے عاقل ہونا۔ اس کے بعد ہے بالغ ہونا۔ اگر کوئی آدمی بالغ ہے اس کے اوپر زکوٰۃ فرض ہوتی ہے، اگر کوئی بچہ ہے تو ظاہر ہے وہ اس کا مکلف ہی نہیں ہے، اس کو اس کا سینس ہی نہیں ہے کہ زکوٰۃ جو ہے وہ کیا ہے، اس کی فرضیت کیا ہے۔ تو اس لیے اسلام نے جو مکلف بنایا ہے کسی انسان کو، اس کے اندر بالغ ہونا بھی شرط ہے کہ بلوغت کی عمر کو پہنچے گا تو بہت ساری جو ذمہ داریاں ہیں ان کے اوپر عائد ہو جائیں گی۔ اس کے بعد ہے آزاد ہونا، یعنی ایک آدمی آزاد ہو، غلامی کی زندگی نہ گزار رہا ہو، کیونکہ غلام جب اس کا وجود ہی کسی کا غلام ہے تو مالی معاملات کے اندر بھی وہ کیسے آزاد ہوگا، اس لیے تاکہ کسی کو کوئی ایسے مسائل پیدا نہ ہوں کہ اس کی فرضیت ساقط ہو اور وہ گناہگار ہو، اس لیے ایگزمپٹ کر دیا گیا سلیوز کو بھی۔ اور اس کے بعد جو چوتھی شرط ہے وہ یہ ہے کہ جو آدمی صاحب مال ہے وہ ایک مخصوص لمٹ مقرر کر دی گئی جس کو نصاب کہا جاتا ہے، اس نصاب کے مطابق جب بندے کا مال اس کے پاس ہوگا تو اس کے اوپر جو زکوٰۃ ہے وہ فرض ہوگی۔ اور پھر اس کے بعد یہ ہے کہ مال کے اوپر آدمی مالک ہو، پوری طرح قابض ہو، یعنی اس کی ملکیت ہو۔ جو چیز کسی کی ابھی ملکیت ہی نہیں بنی، ہوا میں ساری باتیں، اس کے اوپر زکوٰۃ فرض نہیں ہوگی۔ کوئی ڈیل ہو رہی ہے کسی کی، ابھی وہ ڈیل کمپلیٹ نہیں ہوئی، ابھی 50-50 ہے کہ وہ اس کی ملکیت بنے گی یا نہیں بنے گی، تو اس طرح زکوٰۃ فرض نہیں ہوگی۔ جب وہ اس کی ملکیت بن جائے گی، اس کے بعد یہ ہے کہ جب 100% کنفرم ہو جائے گا کہ اس کی ملکیت ہو گئی ہے، پھر زکوٰۃ جو ہے وہ فرض ہوگی۔ اور اس کے بعد اسلام نے ایک نصاب مقرر کر دیا۔ اس زمانے کے اندر جب زکوٰۃ کی فرضیت ہوئی تو 7.5 تولہ سونا اور 52.50 تولہ جو سلور تھا، اس کی پرائس اس زمانے میں برابر تھی،
اس لیے ایک نصاب مقرر کیا گیا جو ہماری کتب فقہ میں اور دینی لیکچرز میں آپ سنتے رہتے ہیں, وہاں پر یہ موجود ہے کہ 7.5 تولے سونا یا 52.5 تولے چاندی, یہ ایک نصاب مقرر کیا گیا. اب وقت کے ساتھ ساتھ سونا استعمال زیادہ ہوا, اور جو چیز زیادہ استعمال میں آتی ہے اور اس کی جو پرائس ہے وہ مارکیٹ میں بڑھ جاتی ہے, اس طرح ڈفرنس ہو گیا کہ آج 7.5 تولے سونا اس کی قیمت بہت زیادہ ہوتی ہے 52.5 تولہ چاندی کے مقابلے میں. البتہ یہ اس وقت کا جو نصاب ہے یہ مقرر کیا گیا, اور کوئی آدمی جس کے پاس 52.5 تولے چاندی کے برابر بھی اگر رقم آج کے دور میں ہے تو وہ بھی اس میں سے زکوٰۃ جو ہے وہ نکال دے, اور 7.5 تولے سونا جو ہے یہ ایک ایسی اماؤنٹ ہے کہ جس میں ہر حال میں زکوٰۃ جو ہے وہ فرض ہونی ہونی ہے, لیکن اگر چاندی کے مطابق بھی آدمی کے پاس ہو تو احتیاط اسی میں ہے کہ وہ اس زکوٰۃ کو فرض سمجھتے ہوئے اس کی ادائیگی کر دے. اس کے بعد یہ ہے کہ بعض اوقات آدمی نے جو کچھ اس کے پاس ہوتا ہے اس میں سے لوگوں کا کچھ قرض بھی دینا ہوتا ہے. مثال کے طور پر ایک آدمی کے پاس 10,000 پاؤنڈ ہے, لیکن 5,000 پاؤنڈ اس نے کس سے قرض لیا ہوا ہے. اب وہ جو 5,000 کا قرض ہے وہ اس کو مائنس کرنا ہوگا اس میں سے, اور وہ مائنس کر کے پھر یہ ہے کہ باقی جو بچے گا اس میں سے زکوٰۃ دے گا. لیکن یہ جو ہمارے ہاں مورگیج وغیرہ لوگوں نے کروائی ہوتی ہیں یہ اس میں شامل نہیں ہوگا, اس لیے کہ ایک تو اس کی جو پیمنٹ ہوتی ہے وہ کئی ایئرز پر مشتمل ہوتی ہے, اور دوسری وجہ یہ ہے کہ اگر ایک مکان ہے تو وہ آدمی اتنی اماؤنٹ اگر اس نے لی ہے تو اتنی ویلیو کے مکان کے اندر وہ رہ بھی رہا ہے, یہ اس وجہ سے یہ تو اس کے اندر اکاؤنٹ نہیں ہوگی. بہت ساری اس کی دلائل ہیں اور وجوہات ہیں, لیکن باقی جو عام زندگی میں لین دین ہوتے ہیں قرض کے, وہ اس قرض کی ادائیگی جو کسی کو کرنی ہے وہ مائنس کر کیا جائے گا اپنی کل اماؤنٹ میں سے. اس کے بعد ایک اور چیز کہ جو مال اس کے پاس ہے, ایک ہوتی ہے جو انسان کی بیسک نیسیسٹیز ہیں جو آجاتے اصلیہ ہیں کہ جن کے بغیر انسان کے زندگی جو ہے وہ نہیں گزر سکتی, یہ ضروریات ہر دور کے اندر تبدیل ہوتی رہتی ہیں, اور جو آدمی کے فائنینشیل سرکمسٹانسز ہوتے ہیں ان کے مطابق بھی یہ تبدیل ہوتی رہتی ہیں. تو لہٰذا یہ ہے کہ جو آدمی کی ضرورت بن گئی چیز جس دور میں بھی وہ آجاتے اصلیہ میں آ جائیں گی. میں ایک مثال دیتا ہوں کہ آج سے اگر ہم 100 سال پہلے چلے جائیں, 200 سال پہلے چلے جائیں, سواری کی ضرورت اس زمانے میں بھی تھی. لوگوں نے اونٹ رکھے ہوتے تھے, گدھے رکھے ہوتے تھے, گھوڑے رکھے ہوتے تھے, خچر رکھے ہوتے تھے, ان کے اوپر بیٹھ کے وہ سواری کرتے تھے. آج وہ جگہ ہماری گاڑیوں نے لے لی ہے. اس دور کا بندہ 200 سال پہلے, 150 سال پہلے سوچ بھی نہیں سکتا تھا ایک ایسا دور آئے گا جس میں یہ ساری چیزیں ہوں گی. اگر یہ ان کو اندازہ ہوتا اور احساس ہوتا تو جو پرانے شہر ہیں جن کی تاریخ یہ ہے کہ آج سے کم از کم 200 سال پہلے ایگزسٹ کرتے تھے, مثال کے طور پر آپ پاکستان میں دیکھ لیں, لاہور اندرونی شہر چلے جائیں یا ملتان چلے جائیں یا اور بہت ساری وہ جگہیں جہاں پر کہ پرانے شہر موجود ہے, تو ان کی گلیوں کا آپ اندازہ لگائیں, آج ہماری چھوٹی کار بھی ان گلیوں میں سے نہیں گزر سکتی. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس زمانے کے اندر بڑے بڑے شہنشاہوں کے پاس بھی اگر سواری ہوتی تھی تو وہ گھوڑ سوار ہوتے تھے, ان کے ذہن میں یہی تھا کہ بڑا سے بڑا طاقتور گھوڑا یا ہاتھی ہو تو وہ بھی گزر جائے. انہیں کیا پتا تھا کہ یہاں پر بڑی بڑی لیموزین اور کیا کیا چیزیں آئیں گی تو وہ وہاں سے گزر ہی نہیں سکتی. اس لیے اس دور کے انسان کی ضرورت ہی وہ تھی, اور اپنی اس ذہنیت کے مطابق انہوں نے یہ سارا کو ڈیزائن کیا اور مینج کیا. آج کے دور کے انسان کی ضروریات جو ہیں وہ مختلف ہیں آجاتے اصلیہ. مثال کے طور پر رہائش کا مکان ہے, سواری انسان کے پاس جو گاڑی ہے استعمال کے لیے, اس کے علاوہ برتن ہوتے ہیں, عورتوں کے پاس سونا ہوتا ہے یا چاندی ہوتی ہے, اور اس میں جو ہے اس کے علاوہ جو سونے اور چاندی کے جو زیورات ہیں وہ اس سے مائنس نہیں ہوں گے,
یعنی وہ ضروریات اصلیہ میں نہیں آئیں گے, لیکن جو رہائشی مکان ہے اور سواری ہے یہ چیزیں جو ہیں وہ آ جاتے اصلیہ میں آئیں گی. اور اس طریقے سے یہ ہے کہ جو کپڑے پہننے کے لیے ہوتے ہیں, کام کاج کرنے کے لیے جو کچھ انسٹرومنٹس آدمی نے لیے ہوتے ہیں, اور جو کچھ گھر میں کتابیں پڑھی ہوتی ہیں مطالعہ کے لیے, یہ ساری کی ساری چیزیں آ جاتے اصلیہ میں آئیں گی. لیکن زیور جو ہے وہ آ جاتے اصلیہ میں نہیں آئے گا. عورتوں کے پاس جو زیور ہوتا ہے وہ سونا ہو یا چاندی ہو پڑا ہوا, اس کے اوپر جو ہے وہ زکوٰۃ فرض ہوگی, وہ آ جاتے اصلیہ میں نہیں آئے گا. تو 7.5 تولہ منیمم اس کی لمٹ ہے نصاب کی, اور اس کے بعد جتنا مال ہوگا. اچھا میں ایک اور بات وضاحت کر دوں کہ عموماً یہ سمجھا جاتا ہے کہ پتہ نہیں صرف سونا 7.5 تولہ ہوگا, اس کا اصل مقصد یہ ہے کہ یہ ایک میجرمنٹ ہے. مثال کے طور پر ایک آدمی کے پاس کوئی 2000 پاؤنڈ کیش ہے, اس کے پاس کچھ سونا ہے, کچھ چاندی ہے, کچھ اس کے پاس جو تجارت کا مال ہے وہ ہے. اب اس سب کو جمع کیا جائے گا, اگر اس کی ویلیو مارکیٹ میں 7.5 تولہ کی ویلیو کے برابر ہو گئی یا اس سے زیادہ ہو گئی, اس کے اوپر زکوٰۃ فرض ہے. یہ مطلب نہیں ہے کہ اگر 7.5 تولے سونا نہیں ہوگا تو اس کے اوپر زکوٰۃ فرض نہیں ہوگی. اگر 2 تولے بھی سونا ہے مثال کے طور پر, باقی تجارت کا مال بھی ہے, کیش بھی ہے, اس کو سارے کو جمع کر کے جتنا بنے گا اس کے اوپر جو زکوٰۃ ہے وہ فرض ہوگی. تو اس طرح یہ ہے کہ زکوٰۃ کی جو فرضیت ہے یہ اس کا یعنی اس کا مسئلہ ہے, اور اس کی شرائط میں سے ایک چیز جو ہے وہ یہ ہے. اور پھر اس کے بعد ایک اور کوشچن ہے کہ جب آدمی کے اوپر زکوٰۃ فرض ہو گئی اب کس کو دے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک کی سورہ التوبہ کی آیت نمبر 60 کے اندر کچھ مصارف بیان کیے ہیں, وہ 8 ہیں. ان 8 مصارف پہ آپ زکوٰۃ دے سکتے ہو. ارشاد فرمایا گیا انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیہا والمؤلفۃ قلوبہم وفی الرقاب والغارمین وفی سبیل اللہ وابن السبیل فریضۃ من اللہ واللہ علیم حکیم. صدق اللہ العظیم. قرآن پاک کی اس آیہ کریمہ کے اندر جو کہ قرآن عزیز کی سورہ توبہ 10ویں پارے کی اس کی 60 نمبر آیہ کریمہ ہے, اس میں ارشاد فرمایا کہ جو صدقات واجبہ ہے صرف ضرورت مندوں کے لیے, ناداروں کے لیے, اور جو لوگ زکوٰۃ کی رقم کو لوگوں سے وصول کرتے ہیں ان کام کرنے والوں کو اس میں سے تنہا دی جا سکتی ہے, فرمایا ان کے لیے, اور کچھ لوگوں کے دلوں کو اسلام سے مانوس کرنے کے لیے, یعنی ایسے لوگ کے جو نئے نئے اسلام میں داخل ہوئے ہیں جب ان کو زکوٰۃ میں سے کچھ رقم دی جائے گی تو ان کا دل جو ہے وہ اسلام کی طرف اور لگے گا, اور غلام کو آزاد کرانے کے لیے, اور اس کے علاوہ اللہ کے رستے میں مجاہدین کے لیے, اور جو لوگ مسافر ہیں مسافروں کے لیے. یعنی مسافر کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی آدمی ٹریول کر رہا ہے, کسی بستی میں ہو جاتا ہے, وہاں اس کو کوئی چوری ہو جاتی ہے, یا اس کے سرکمسٹانسز ایسے ہو جاتے ہیں کہ اس کو اب پیسوں کی ضرورت ہے, تو زکوٰۃ میں سے اس کی ہیلپ کر کے, اس کی مدد کر کے اس کو کچھ نہ کچھ سپورٹ کیا جا سکتا ہے کہ وہ اپنے گھر پہنچ جائے, تو یہ زکوٰۃ میں سے مسافر کو بھی مدد کی جا سکتی ہے. اور اس طرح یہ ہے کہ اللہ و تبارک و تعالیٰ نے یہ 8 مصارف بیان کیے ہیں اور اس زکوٰۃ کو فرض کیا ہے, اور پھر آخر میں فرمایا اور اللہ کریم بہت جاننے والا ہے اور بڑی حکمتوں والا ہے. ایک تو یہ ہے کہ تم کتنی زکوٰۃ نکالتے ہو, کوئی اور جانتا ہو نہ جانتا ہو, جو تم کیلکولیشن کر رہے ہو اللہ کی ذات تو ہر حال میں جاننے والی ہے. اور حکیم بھی ہے کہ تم یہ نہ سوچو کہ میں نے اتنا مال کمایا تو اس میں کیا ہوگا, میں دے دوں پتہ نہیں کم ہو جائے گا. وہ بڑی حکمتوں والا ہے, وہ کئی گنا بڑھا دے گا. اور اس زکوٰۃ کے اندر بھی معاشرے کی اصلاح کے لیے اور غریب لوگوں کے تعاون کے لیے کئی ایک حکمتیں اس رب ذوالجلال نے رکھی ہوئی ہیں. تو اس طرح یہ ہے کہ زکوٰۃ کی فرضیت کا اللہ و تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا. ابھی ایک چھوٹے سے وقفے کا وقت ہوا چاہتا ہے, اور جب ہم واپس آئیں گے تو زکوٰۃ کے متعلقہ مزید چند ایک مسائل کو بھی ڈسکس کریں گے. ملاقات ہوتی ہے کچھ وقفے کے بعد.
This program will continue after the break. Continue listening to Inspire FM. Inspire FM. Inspire 105.1 FM. Are you looking for a new and better marketing strategy to advertise your business, community project or charity? Do you want publicity but don't want to pay over the odds? Well, your answer is Inspire FM. Take advantage of the best rates in town. Contact our sales team today on 01582 481810. That's Luton 481810. Or visit our website at www.inspirefm.org. Inspire FM, inspiring communities through the airwaves. Is your kitchen looking old and tired? Innova Kitchens can professionally transform your kitchen to the style that you love. We offer a range of quality kitchens, including British, German, and Italian, providing you quality and style at affordable prices. We provide a free site survey and CAD design service, which allows you to see how your kitchen will look before you buy. Call us now on 01582 876 888 to book a consultation or visit our new showroom at 43 Windmill Road, Luton. Innova Kitchens. Innovate. Inspire. Inhabit. Did you see that guy on TV? What, that No Comment guy? Yeah, he was sick. What was his name? I think it was Atiq Malik. Yeah, Atiq Malik of Liberty Law Solicitors. Atiq Malik heads up the criminal law team at Liberty Law Solicitors, specialising in everything from serious crime down to road traffic offences. To find out more or for a free telephone consultation, call 01582 459955. Liberty Law, there when you need us most. Blackstone, Luton's flagship Islamic family store, is open. Get your Islamic essentials for the whole family. There's something for everyone. From our huge range of books, perfumes, greeting cards, sweets, gifts, high-quality dates, and branded Islamic clothing. We're open from 11 a.m. to 7 p.m. every day. Visit us at 162 Dunstable Road, Luton, LU1 1EW, or Google Blackstone Direct. You can also like us on Facebook. Make this Ramadan and Eid a special treat. Buffalo Grill in Berry Park's rebranding. Now it's Steak Rock Grill. Steak Rock Grill. With live cooking at its very best and fresh thinking. Our mantra is your steak, your way. Then finish with our in-house live ice cream making. Steak Rock Grill at 5 Moore Street in Luton is the way forward. Serving the best of Asian curries and delicious grills and steaks. We've our Ramadan, buffet and normal menus available. Book in advance on 01582 729 300. Break your fast at Steak Rock Grill Luton this Ramadan. It does not take much to bring some difference. You give some change, which makes a change, because nothing gets mileage like a charity. Just a little change turns into a chain, and before we know it, the results are massive. So give a little to make a big difference. To give donations, call UKIM on 0207 387 2157. Ramadan is upon us, O Mu'mineen. Let's waken our hearts from blissful neglect and seek forgiveness from the one who loves to forgive. You're tuned in to the Ramadan broadcast on Inspire FM. Allahu Allah. سامعین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم زکوٰۃ کے حوالے سے ابتدائی طور پر کچھ گفتگو کر رہے ہیں، اور ابتدا میں ہم نے عرض کیا تھا کہ اسلامی زندگی میں زکوٰۃ کا مفہوم تزکیہ، پاکیزگی، صفائی، اس قسم کے معانی میں اس کا استعمال ہوتا ہے، اور جو اسلام کے بنیادی چار ارکان ہیں معاملات کے حوالے سے اور عبادات کے حوالے سے، اس میں زکوٰۃ ایک عظیم رکن کے طور پر موجود ہے کہ کلمہ شہادت کے بعد نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج، یہ چار بنیادی ارکان ہیں.
اور قرآن و حدیث میں تفسیر کے ساتھ اس کے احکامات کو بیان کیا گیا اور حکماء نے، علماء نے زکوٰۃ کے حوالے سے اس کے جو اسرار و رموز ہیں، اس کے احکام ہیں، اس کے فوائد ہیں، اس پر کئی ایک مستقل کتب تصنیف کی ہیں کہ جن کے اندر زکوٰۃ کی اہمیت و فضیلت کو بیان کیا گیا ہے۔ اور حقیقت یہ ہے کہ جب ایک آدمی محنت کاوش کر کے دولت کماتا ہے تو اس کی دولت میں کچھ ایسی چیزیں آئی جاتی ہیں کہ اگر آدمی سے ان کا محاسبہ ہو تو ہو سکتا ہے کہ وہ اس کی ہلاکت کا سبب بنے آخرت کے اندر، یا دنیا کے اندر بھی اس کی وجہ سے کوئی وبال ہو۔ اللہ تعالیٰ کا امت مسلمہ پر خاص فضل و احسان ہے کہ 2.5% جب ہم اپنا مال غربا مساکین کے لیے زکوٰۃ کے طور پر نکال دیتے ہیں تو اللہ پاک بہت ساری تباہیوں سے ہمیں محفوظ رکھ لیتے ہیں، اور پھر جو ہمارا مال ہے اس کو پاکیزہ تر بنا کے ہمارے لیے ذخیرہ آخرت بنا دیا جاتا ہے۔ اور اس میں معاشرے کا بھی تزکیہ ہے اگر غور کیا جائے گہرائی کے ساتھ، کہ عمراء کی اور صاحب ثروت لوگوں کی دولت جب غریبوں کے ہاتھ میں جاتی ہے، مسکینوں کے ہاتھ میں جاتی ہے، قسم پرسی کی حالت میں زندگی گزارنے والے معاشرے کے ان طبقات تک جاتی ہے تو وہ دوسروں کے سامنے ہاتھ پھیلانے سے بچ جاتے ہیں اور دوسروں کی محتاجی سے محفوظ ہو جاتے ہیں۔ ہمیں یاد رکھنا چاہیے ناظرین کرام، سامعین کرام، کہ کسی سوسائٹی کے اندر، کسی معاشرے کے اندر محتاجی ہی ایک ایسی بری لعنت ہے جو بہت ساری برائیوں کی جڑ ہے۔ اس سے اخلاقی بدحالی پیدا ہوتی ہے، سماجی تباہی ہوتی ہے، اخلاقی گراوٹ کے جو برے اوصاف ہیں لوگوں کے اندر پیدا ہو جاتے ہیں، اور تہذیبی لحاظ سے معاشرے پسماندگی کا شکار ہو جاتے ہیں۔ جہاں پر محتاجی ہوگی وہاں علمی حوالے سے افلاس کا عالم ہوگا، اور پھر یہی محتاجی اور یہی انسان کے جذبات جب اس کے پاس کچھ نہیں ہوتا تو بعض اوقات وہ جرائم کی طرف بھی انسانوں کو لے جانے کا سبب بن جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے مومن بندوں کی ان تمام خرابیوں سے حفاظت چاہتا ہے اور اس کا شاندار اہتمام کیا ہے۔ آج بھی جو لوگ صاحب ثروت ہیں، سارے وہ لوگ اگر زکوٰۃ نکال دیں تو کوئی مسلمان بھوکا نہیں رہ سکتا، پیاسا نہیں رہ سکتا، ننگا نہیں رہ سکتا، جاہل نظر نہیں آئے گا۔ اس کی یہاں میں ایک مثال آپ کو دوں گا کہ ایک ہلکی سی آپ نظر دوہرائیں کہ جو سکھ کمیونٹی ہے ان کے اس نظام پر، کوئی سکھ کمیونٹی سے تعلق رکھنے والا فرد سڑکوں پر فقراء کی طرح بھیک مانگتا ہوا آپ کو نظر نہیں آئے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کا جو مالی معاملات ہیں وہ بھی ایک مخصوص حصہ نکال کے غربا اور وہ جو سکھ کمیونٹی سے تعلق رکھنے والے لوگ ہوتے ہیں ان پر وہ خرچ کرتے ہیں، تو جب وہ نکالتے ہیں تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ ان کی اپنی کمیونٹی کے اندر کم از کم یہ ذلت اور رسوائی اس سے بچ جاتے ہیں کہ کوئی دوسروں کے سامنے جا کے ہاتھ پھیلائے۔ آج ہماری حالت مسلمانوں کی جو ہے، کس کس کا ذکر کریں اور کہاں کہاں کا نقشہ کھینچیں، مڈل ایسٹ سے لے کر افریقہ تک اور ایشیا تک مسلمانوں کی حالت انتہائی ناگفتہ بے ہے، اور اس کے جہاں
حکمران ذمہ دار ہیں، فعال قیادت کی کمی ہے، وہاں پر صاحب ثروت لوگ بھی ذمہ دار ہیں کہ جو اپنے مال میں سے زکوٰۃ نہیں نکالتے، اور اس کی وجہ سے لوگ غربت کی وجہ سے قسم پرسی کی زندگی گزار رہے ہوتے ہیں، اور وہ لوگ اس محتاجی کی حالت میں طرح طرح کی خرابیوں اور برائیوں کا شکار ہوتے ہیں، اور اگر دیکھا جائے تو جو امیر لوگ ہیں ان کی بھی معاشرتی اصلاح کا سبب زکوٰۃ ہے۔ جب زکوٰۃ میں سے یہ حصہ نکلتا رہے گا، اور اس کے بعد یہ ہے کہ یہ دولت معاشرے کے اندر گردش کرتی رہے گی، لوگوں کی ضرورتیں اور حاجتیں پوری ہوتی رہیں گی، اس سے کیا ہوگا کہ اللہ و تبارک و تعالی ان کو بھی جو دینے والے ہیں ان کے نامہ اعمال میں اجر و ثواب بڑھاتے رہیں گے، اور جو معاشرے کے غریب طبقے ہیں وہ جو ہیں ان کی بھی ضرورتیں پوری ہوتی رہیں گی۔ بڑی سارے فوائد، بڑی ساری حکمتیں ہیں، کاش کے مسلمان صرف زکوٰۃ کی حکمتوں کو اور فوائد کو سمجھ لے۔ اور پھر زکوٰۃ کا جو بنیادی مقصد ہے قرآن پاک کی روح سے، وہ ہے تزکیہ نفس، اور جو آدمی زکوٰۃ کی ادائیگی کرتا ہے، حدیث میں آتا ہے کہ اسے جہنم سے دور رکھا جائے گا، اور اللہ و تبارک و تعالیٰ کا خصوصی اس کے اوپر کرم ہوگا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث میں یہ بیان ہوا کہ جو مال انسان صدقات و خیرات کی مدوں میں اللہ کی راہ میں دوسروں پر خرچ کرتا ہے، وہی مال دراصل اس کا اپنا مال ہے، اور جو مال وہ چھوڑ کر جاتا ہے وہ اس کا وارث نہیں ہے، یعنی اس کے وارث تو کوئی اور بن جاتے ہیں، اس کا تو وہی ہے جو اللہ کے رستے میں دے دیا، وہی اصل اس کا مال ہے۔ اللہ تعالی فرماتے ہیں کہ جو کچھ تم اللہ کے رستے میں خرچ کرو گے اللہ کریم اس کا پورا پورا بدلہ تمہیں دے گا، اور وہ سب سے بہتر روزی دینے والا ہے۔ حضرت اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ مجھ سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اے اسماء، تو ذخیرہ کر کے مال کو نہ رکھا کر، تو تیرے اوپر وہ سارا جمع ہو جائے گا، منجمد ہو جائے گا، یعنی اگر تم اس کو خرچ کرو گی تو اللہ تعالیٰ اور دیتا رہے گا، یعنی اگر تم اس کو جمع کر کے رکھو گے تو وہ تمہارے پاس جمع تو ہو گیا لیکن اللہ تعالیٰ اس کا جو اجر و ثواب ہے اور اس کی بڑھوتری ہے اس کو روک لیں گے، اور اگر تم خرچ کرتے رہو گے اللہ پاک کئی ایسے رستے نکالیں گے کہ آپ کو دیتے رہیں گے۔ اور اسلام میں زکوٰۃ جو ہے یہ اسلام کا چوتھا بنیادی رکن ہے۔ جب ایک صاحب نصاب مسلمان اپنے مال کی زکوٰۃ نکالتا ہے تو اس کے مال کے ساتھ اس کا دل بھی پاک صاف ہو جاتا ہے، اور مال میں خیر و برکت آ جاتی ہے، اور زکوٰۃ جو ہے یہ ایک بندے کا تعلق اللہ تعالیٰ سے جوڑتی ہے۔ زکوٰۃ کو حکومتوں کے ٹیکس کی طرح محض ایک ٹیکس نہیں سمجھنا چاہیے، بلکہ پوری خوش دلی کے ساتھ اس کی ادائیگی کا اہتمام ہر مسلمان کو جسے اللہ نے زکوٰۃ دینے کے قابل کیا ہے اسے اہتمام کرنا چاہیے۔ سامعین کرام، ایک مومن بندہ مال کو اللہ کی امانت سمجھتا ہے، اور وہ اپنے مولا و مالک کو راضی کرنے کے لیے اس کے دیے ہوئے مال کو اس کی راہ میں خرچ کرنا اپنے لیے سعادت اور نیکی کے اصول کا ایک بہترین ذریعہ سمجھتا ہے۔ قرآن عزیز میں اللہ تعالی اہل ایمان کو اس حقیقت کی طرف متوجہ فرماتے ہیں سورہ آل عمران کے اندر کہ اے ایمان والو، تم ہرگز
کسی نیکی اور بھلائی کو نہیں پہنچو گے جب تک راہ خدا میں اپنی پیاری چیز کو خرچ نہ کرو, اور جو کچھ تم خرچ کرو گے اللہ تبارک و تعالی سب جانتا ہے کہ کس بندے نے اس کے رستے میں کیا خرچ کیا ہے. معزز و محترم سامعین کرام و ناظرین کرام, زکوٰۃ کی اہمیت کا اس سے بڑھ کر اور ثبوت کیا ہوگا کہ یہ اسلام کے ستونوں میں سے ایک ستون ہے کہ جن چار ستونوں کے اوپر اعمال میں سے اور ایک کلمہ شہادت اس کو بھی ملائیں پانچ بن جاتے ہیں بیسک فائیو پلرز آف اسلام, ان کے اوپر اسلام کی عمارت کھڑی ہے, اور اس عمارت کو سنبھالا دینے کے لیے ایک زکوٰۃ بھی ہے. قرآن عزیز میں جس کثرت کے ساتھ نماز اور زکوٰۃ کا ساتھ ساتھ ذکر ہے, کسی اور حکم کا اتنی دفعہ ہمیں قرآن عزیز کے اندر وارد ہونا نہیں ملتا جتنی دفعہ ہر جب نماز کا ذکر آتا اور اقیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ کہ جب نماز کا حکم دیا ساتھ ہی زکوٰۃ کی ادائیگی کا بھی اللہ تبارک و تعالی نے حکم دے دیا. اور پھر جب آدمی مالی معاملات کے اندر بے احتیاطی کرتا ہے, اللہ تعالی نے دل دہلا لینے والے عذاب کا بھی مختلف مواقع پر ذکر کیا ہے. اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ نے زکوٰۃ کی اہمیت پر بہت ہی دل نشین انداز میں روشنی ڈالی ہے, اور انہوں نے فرمایا ہے کہ زکوٰۃ جو ہے جو آدمی کے بڑے بڑے فرائض ہیں اعظم فرائض دین کے ان میں سے ایک ہے. اور قرآن عزیز میں 32 جگہ وہ ہیں کہ نماز کے ساتھ اللہ تعالی نے زکوٰۃ کا بھی ذکر کیا ہے, اور مختلف طریقوں سے اللہ کریم نے اپنے بندوں کو اس عام ترین فریضہ زکوٰۃ کی ادائیگی کی طرف دعوت دی ہے, اور صاف صاف فرما دیا کہ اس کو بوجھ نہیں سمجھنا, یہ نہ سمجھنا کہ زکوٰۃ دینے سے میرا مال کم ہو گیا ہے, بلکہ اس سے مال بڑھتا ہے. سورہ البقرہ کے اندر ارشاد فرمایا گیا کہ اللہ پاک سود کو ہلاک کرتا ہے اور خیرات کو اللہ پاک بڑھا دیتا ہے. اور جس طرح بعض درختوں کے اندر کچھ فاسد اجزاء ہوتے ہیں ان میں پیدا ہو جاتے ہیں جو اس درخت کو اوپر بڑھنے سے روک دیتے ہیں, اور جو احمق لوگ ہوتے ہیں وہ ان کو تراشنے سے منع کرتے ہیں کہ میرا جو یہ فصل ہے اس میں سے اگر تم نے یہ جڑی بوٹیاں کاٹ دی یا اس کا یہ حصہ کاٹ دیا تو یہ تو کٹ جائے گا کم ہو جائے گا. لیکن ہر عقل مند آدمی ہوش مند آدمی جانتا ہے کہ ان کے کاٹ چھانٹ کرنے سے درختوں کے اندر ایک خاص قسم کی زرخیزی آتی ہے, وہ لہلہاتے ہیں, ورنہ اگر وہ بوٹیاں ساتھ رہیں گی یا وہ اس سے ساتھ رہیں گے تو یہ درخت مرجھا جائیں گے. اسی طرح زکوٰۃ کا معاملہ ہے, یہی صاحب جو زکوٰۃ والا مال ہے اس کے ساتھ ہے کہ آدمی جب زکوٰۃ دے رہا ہوتا ہے تو جس کا ایمان مضبوط ہے اس کو تو پتا ہوتا ہے کہ جس مالک حقیقی نے مجھے یہ دیا ہے اس کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے اللہ کے رستے میں دوں گا, اللہ پاک اس کو کئی گنا اور بھی بڑھائے گا. لیکن جن کا ایمان ایسا نہیں ہوتا, اس طرح مضبوط نہیں ہوتا, وہ یہی سمجھتے رہتے ہیں کہ یہ حساب کتاب کہ اگر میں نے اتنا دے دیا اتنا کم ہو جائے گا. حدیث مبارکہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے, حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا اس حدیث کی راویہ ہیں کہ جو زکوٰۃ آدمی نہیں کرتا ادا اور وہ مال زکوٰۃ کا جو اس کے اوپر فرض تھا
جس مال کے ساتھ بھی ملے گا اسے تباہ و برباد کر دے گا. یعنی مثال کے طور پر ایک آدمی کے پاس جو کچھ ہے اس کے اوپر 2.5% کے حساب سے اتنی زکات فرض تھی, اس نے اس زکات کی ادائیگی جو ہے وہ نہیں کی. اب وہ اس کے مال کے ساتھ ملا ہوا ہے وہ مال, لہذا وہ دوسرے مال کی بربادی کا سبب بنے گا. کتنی بڑی وعید ہے اگر اس پر غور کیا جائے. ایک اور حدیث محسن کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی, جس میں آپ نے ارشاد فرمایا کہ خشکی اور تری میں جو مال تلف ہوتا ہے وہ زکوٰۃ نہ دینے سے ہی تلف ہوتا ہے. اپنے مالک رب ذوالجلال پر جب آدمی اطمینان نہیں کرتا تو پھر اس کے نتیجے میں بربادیاں آتی ہیں. کہ جب وہ فرما رہا ہے کہ زکوٰۃ دینے سے تمہارا مال بڑھے گا اور بندہ اللہ کے اس قانون ضابطے پر یقین نہ رکھے اور ایمان کا دعویٰ بھی کرے تو پھر کیا ہوتا ہے کہ وہ بربادی تباہی دنیا کے اندر بھی اور آخرت کے اندر بھی اسی طرح کی بربادی اور تباہی کو دعوت دے رہا ہوتا ہے. اور اسلامی زندگی میں جس طرح نماز ہم اجتماعی طور پر ادا کرتے ہیں, عبادت تو عبادت ہے, چاہیے تو یہ تھا کہ کہا جاتا کہ نماز کا وقت تو کسی اندھیرے کمرے میں چلے جاؤ, اللہ کا معاملہ ہے تمہارا معاملہ ہے, تمہیں اتنے گنا زیادہ اجر و ثواب ملے گا جتنا تمہارے اندر خلوص ہوگا. لیکن ایسا نہیں ہے, جب تم اجتماعی طور پر آ کے جماعت کے ساتھ نماز ادا کرتے ہو تو اس کا ثواب زیادہ ہے, اور اکیلے گھر میں نماز پڑھنے کا ثواب کم ہے. بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد گرامی ہے, سوری, کہ اگر مجھے یہ ڈر نہ ہوتا کہ گھروں کے اندر عورتیں اور بچے بھی ہوں گے تو میں ان گھروں کو جا کے آگ لگا دیتا جس میں مرد رہتے ہیں اور مسجدوں میں آ کر جماعت کے ساتھ نماز کی ادائیگی نہیں کرتے. کتنی بڑی وعید ہے اگر غور کیا جائے ہمارے سمجھانے کے لیے. تو بہر کیف جس طرح نماز ہماری ایک اجتماعی عبادت ہے, اسی لیے جو زکوٰۃ ہے اس کی بھی ایک اجتماعی نظم قائم کرنے کی قرآن پاک میں ہدایت کی گئی ہے, تاکہ زکوٰۃ کی وصولی اور تقسیم کا بہتر انتظام ہو سکے. تو یہ تبھی ہو سکتا ہے کہ جب حکمران اتنا خدا خوفی رکھنے والے, آخرت کی فکر کرنے والے ہوں کہ جب وہ زکوٰۃ کے مال کو اکٹھا کریں تو پوری دینی اہمیت, غیرت اور تقویت کے ساتھ وہ ان لوگوں تک پہنچائیں جو واقعی مستحق ہوں. تو یہ ہے کہ ایک اجتماعی نظم قائم کرنے کا اسلام میں حکم دیا گیا. اور اسلام میں بنیادی طور پر جتنے بھی کام ہیں ان کے اندر اجتماعیت, باہم ایک معاشرے میں ایک دوسرے کے ساتھ اس نے سلوک, اس پر بہت زیادہ فوکس کیا گیا, ایمفسائز کیا گیا. اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام بعد میں خلافت راشدہ کا سارا دور اس میں اسی طرح زکوٰۃ کے معاملات میں عمل ہوتا رہا ہے. اور سورہ توبہ میں اللہ پاک نے فرمایا کہ ان کے مالوں میں سے زکوٰۃ وصول کر کے ان کو پاک صاف کر دو, نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو حکم ہوا. یعنی ان کا جو مال ہے اہل ایمان کا, اس میں سے زکوٰۃ نکال کر وصول کر کے, یعنی اس میں حکم دیا گیا کہ جو حکومت اسلامیہ ہے وہ زکوٰۃ کو اکٹھا کرے اور ان لوگوں تک پہنچائے جو لوگ اس کے مستحق ہیں. اس کی ایک مثال ایسے ہی ہے کہ جیسے یہاں یو کے میں دیکھتے ہیں کہ جو لوگ صاحب ثروت ہیں جب وہ ٹیکس دیتے ہیں, ایک مال جمع ہو جاتا ہے, اس کے بعد جو لوگ مستحق ہیں جن کے پاس گھر نہیں انہیں گھر دیا, جن کے پاس کھانے کے لیے نہیں ان کو کھانے کے لیے دیا, جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو شیئر کیا. تو اس سے ملتی جلتی جو صورتحال ہے وہ زکوٰۃ کی بھی ہے کہ زکوٰۃ بیت المال میں جائے اور اس کے بعد اس کو جو مستحق ہیں
حکومت اسلامیہ کی ذمہ داری ہے کہ ان تک پہنچائیں. اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں باقاعدہ طور پر لوگوں کی لسٹیں بنی تھیں, ہر آدمی جو بچہ جو پیدا ہوتا, جو فوت ہوتا, جو غریب ہوتا, جس حال میں ہوتا, اس کی کنڈیشن جو ہے وہ جو ولات تھے, والی تھے, گورنرز تھے, ان کو پتہ ہوتا, اور اس طرح ان تک یہ سارا کچھ پہنچتا. بلکہ جو غیر مسلم لوگ ذمی کے طور پر اس حکومت اسلامیہ کے سب آرڈینیٹ کے طور پر رہ رہے تھے, ان تک بھی ان کی مشکلات پریشانیوں میں وہ حصہ ان کا پہنچتا. زکوٰۃ جو ہے وہ بنیادی طور پر تو جو غریب مسلمان ہیں ان کے لیے, اور جو نفلی صدقات ہیں ان کے اندر آپ کسی کو بھی دے سکتے ہیں, یعنی کوئی غیر مسلم بھی ہو, آپ کا پڑوسی ہے, کوئی ویسے آپ کا کوئی پریشان حال ہے, تو آپ اس کے اوپر صدقہ کریں. غیر مسلم کے اوپر نفلی صدقہ کرنا جائز ہے اور اس کا اجر و ثواب ملتا ہے. اس کا جو عقیدہ ہے, جو نظریہ ہے, جو اس کا معاملہ ہے, وہ اللہ کے ساتھ ہے. لیکن ایک اولاد آدم ہونے کی حیثیت سے, انسان ہونے کی یعنی حیثیت سے, اسلام نے کسی غیر مسلم کے اوپر بھی اس کی پریشان حالی میں نفلی طور پر صدقہ کرنا, ان کو بھوکوں کو کھانا کھلانا, اور جو پریشان ہو ان کی پریشانیوں کو شیئر کرنا, اس کی اجازت دی ہے, اور اس پر باقاعدہ اجر و ثواب بھی ملتا ہے. اور آج کروڑوں لوگ ہیں ہمارے جو صاحب نصاب ہیں دنیا کے اندر, اور اجتماعی جو نظام ہے زکوٰۃ کا وہ بہت کم نظر آتا ہے, اور انفرادی طور پر لوگ اپنی اپنا خود ہی کوئی حساب کتاب لگا کے وہ دے دیتے ہیں. اور ہمارے ہاں پاکستان کے اندر بھی رمضان کا مہینہ آتا ہے, پہلے رمضان کو کٹوتی کر لیتے ہیں, اور اس میں بھی یہ ہوتا ہے کہ لوگوں کو چونکہ اعتماد نہیں ہوتا کہ یہ حقیقی معنوں میں غریبوں پر خرچ ہوگا, تو اس لیے یہ ہے کہ وہ لوگ پھر کوشش کرتے ہیں کہ انفرادی طور پر نکال کے جو ہے وہ دے دیں, حکومتوں پر اعتماد نہیں. پچھلے ہفتے کی بات ہے کہ میں پاکستان میں کسی سے بات کر رہا تھا اسی حوالے سے, تو وہ وہاں زکوٰۃ کمیٹی میں ہے کے پی کے میں, تو وہ کہہ رہے تھے کہ میرے پاس جب لسٹیں آئیں تو جو سیاسی حوالے سے کوئی وابستہ لوگ تھے ان کی ان خواتین کے نام بھی تھے کہ جن کی منتھلی انکم کم از کم پاکستان میں 20 سے 25 لاکھ روپیہ ہے, لیکن وہ جو زکوٰۃ فنڈ میں سے جو لسٹیں بنتی ہیں ان میں ان کے بھی نام شامل تھے, بوڑھی عورتوں کے, کوئی دوسری عورتوں کے, ان کو کوئی بیوہ کے طور پر یا کسی طور پر لکھ کے, تو وہ کہتے ہیں کہ وہ نام ہم نے کاٹے ہیں کہ یہ اتنے امیر لوگ ہونے کے باوجود بھی وہ ان کے نام داخل کر لیتے ہیں جی, کسی نہ کسی طریقے سے پیسہ آئے. تو یہ چیزیں ہیں جو معاشروں کا تباہ اور برباد کرتی ہیں, لوگوں کا اعتماد اٹھ جاتا ہے. زکوٰۃ یہ فرض ہے, اگر حکومت اسلامیہ دیانتداری کے ساتھ جمع کر کے غرباء مساکین تک پہنچائے تو پھر تو یہ فرض حکومت ہی ادا کرے, قرآن کا حکم بھی ہے. لیکن اگر انفارچونیٹ حالات ہوں, جس زمانے سے ہم گزر رہے ہیں کہ لوگوں کا جب اعتماد ہی اٹھ جائے کہ زکوٰۃ تو نکل جائے گی لیکن غربت دور نہیں ہوگی, غریبوں تک کچھ بھی نہیں پہنچے گا, تو اس کے لیے یہ ہے کہ انفرادی طور پر زکوٰۃ نکال کے اس کو غرباء مساکین اور معاشرے کے نادار لوگوں تک پہنچانا, یہ ایک بنیادی جو ضرورت ہے وہ بن جاتی ہے. تو اس طرح یہ ہے کہ زکوٰۃ ایک ایسا قانون اور ضابطہ ہے جو بڑا یونیک قسم کا ہے. عموماً آپ دیکھیں کہ جو مختلف معاشرے ہیں وہاں لوگ چیریٹی کرتے ہیں, جو غیر مسلم ہے وہ بھی چیریٹی کے اندر دیتے ہیں اور غریبوں کی مدد کرتے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن وہ جو چیریٹی دینے والے ہوتے ہیں وہ فرض سمجھ کے نہیں دیتے. مثال کے طور پر ایک معاشرے کے اندر کوئی 1000 لوگ رہ رہے ہیں, ان میں سے اگر 10 نرم دل ہیں یا 20 نرم دل ہیں یا 50 نرم دل ہیں, وہ کہتے ہیں نہیں یہ دولت غریبوں پر بھی خرچ کرنی چاہیے, عیاشیوں میں نہیں اڑانی چاہیے, وہ غریبوں کی مدد کرتے ہیں. لیکن باقی لوگ جب انہوں نے کما لیا, ٹیکس دے دیا, اس کے بعد حکومتی سطح پر ان کی اپنی دولت ہے, جو مرضی ہے عیاشیاں کریں. لیکن اسلام کے اندر یہ ہے کہ ہر وہ فرد جو ایک مخصوص لمٹ مقرر کی گئی نصاب کی, اگر اس تک اس کی دولت پہنچ گئی تو اس کے اوپر فرض ہے کہ وہ اس زکوٰۃ کی ادائیگی کرے. اگر کوئی پھر بھی دولت پر سانپ بن کے بیٹھا رہتا ہے تو اتنی سخت وعیدیں حدیث مبارکہ میں آئی ہیں کہ ایک گنجا سانپ ٹھونگے مارے گا ان کو,
اور وہ پوچھیں گے یہ کیا ہے, کہا جائے گا یہ تیرا وہ مال ہے جس کی تُو نے زکوٰۃ ادا نہیں کی تھی. اللہ تعالیٰ مجھے بھی آپ کو بھی جو کچھ اس نے نعمتیں دی ہیں اس میں سے کما کو پورا کا پورا کیلکولیٹ کر کے زکوٰۃ ادا کر کے مستحقین تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. ہمارے پروگرام کا وقت اختتام پذیر ہو رہا ہے, اگلے ویک پھر ایک نئے موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گے. دیکھتے رہیے ریڈیو, سنتے رہیے ریڈیو انسپائر.